بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له. پر دوستو، آج کا جو وظیفہ ہے یہ ایسا طاقتور ہے کہ اگر آپ رات کے وقت اس وظیفے کو کریں تو اس کی برکت سے انشاءاللہ صبح آپ کی حاجت جو ہے وہ پوری ہوئی ہوگی، آپ کا مسئلہ حل ہوا ہوگا اور آپ کی پریشانی ختم ہو چکی ہوگی. تو آپ اس وظیفے کو لازمی کریں تاکہ اپنی زندگیوں کے اندر خوشیاں لا سکیں. وظیفہ یہ ہے کہ آپ نے رات سونے سے پہلے 100 مرتبہ سورۃ اخلاص کو پڑھنا ہے اور 41 مرتبہ سورۃ النصر اذا جاء نصر اللہ والفتح. یہ دونوں صورتیں جو ہیں 30ویں پارے کے اندر موجود ہیں اور ان دونوں صورتوں کو آپ نے پڑھنا ہے، 100 مرتبہ سورۃ اخلاص کو، 41 مرتبہ سورۃ النصر کو، اول آخر 5-5 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے. پھر دوستو، سورۃ النصر کے پڑھنے سے فتوحات غیبی حاصل ہوتی ہیں، فتوحات ملتی ہیں اور زندگی کے مسائل حل ہوتے ہیں. اور اسی طرح سورۃ اخلاص کے پڑھنے سے نہ صرف حاجتیں پوری ہوتی ہیں بلکہ دعائیں بھی قبول و منظور ہوتی ہیں، رزق میں برکت اور اضافہ ہوتا ہے. تو آپ نے اس عمل کو کرنا ہے، خود بھی کریں، گھر والوں کو بھی بتائیں. ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور لرن اسلام ٹوڈے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا.